बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जून बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान कल पेश हुए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और इमरान खान के जो दलाइल हैं वो इंतहाई अहम थे, और उन दलाइल में 3-4 पॉइंट्स हैं जो कल हम जिसके ऊपर बात नहीं कर सके थे, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ख्वाजा हारिस साहब अदालत में दलाइल दे रहे थे, तो उस पर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि इमरान खान इस वक्त ज़ेरे आताब हैं, और क्या इमरान खान को फ़ायदा नहीं होगा अगर ये नैब तरमीम ख़त्म हो जाएँ। उस पर ख्वाजा हारिस साहब ने क्या जवाब दिया, चूँकि ख्वाजा हारिस साहब को ये बात इमरान खान ने पहले ही बताई हुई थी कि इस तरह का कोई मामला हो तो हमारा ये जवाब होगा। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि सेक्शन 19A(5) जो नैब ऑर्डिनेंस का है, उसमें तरमीम को किस बुनियादी हक़ के मुतासर होने पर कलअदम किया गया। नैब का मकसद ही सियासी इंजीनियरिंग था। ख्वाजा हारिस, आप अपने मौक्कल को मुश्किल में डाल रहे हैं। नैब तरमीम कलअदम हुई तो नुकसान आपके मौक्कल का भी होगा। इमरान खान इस वक्त ज़ेरे आताब हैं, वो नैब समेत दीगर मुकदमात का सामना कर रहे हैं। इस पर वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि मुश्किलात के बावजूद इमरान खान आज भी तरमीम का केस लड़ रहे हैं। वो जानते थे तरमीम कलअदम होने से उनके लिए मुश्किलात होंगी। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि इमरान खान को अपने असासे आमदन के मुताबिक साबित करने का कहें तो मुश्किल पड़ जाएगी। क्या ये ब्लैक मेलिंग नहीं कि किसी को भी असासे आमदन के मुताबिक साबित करने का कहें। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, मुझसे कोई कहे अपने घर की रसीदें दो तो मैं तो नहीं दे सकूंगा। जायज़ असासों का हिसाब देना भी नामुमकिन होता है। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि इमरान खान को अपने असासे आमदन के मुताबिक साबित करने का कहें तो मुश्किल पड़ जाएगी। क्या ये ब्लैक मेलिंग नहीं है कि किसी को भी असासे आमदन के मुताबिक साबित करने का कहें। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि मुझसे कोई कहे अपने घर की रसीदें दो तो मैं तो नहीं दे सकूंगा। जायज़ असासों का हिसाब देना भी नामुमकिन होता है। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि क्या अब इमरान खान को कह दिया जाए पुराने कानून के तहत अपने असासे साबित करें, आप अवामी नुमाइंदों के लिए मुश्किलात बना रहे हैं। चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब ने कहा, एहतसाब का इतना सख्त मौक़िफ़ था तो टैक्स एमनेस्टी क्यों दी। बरतानिया में बरसों से जमहूरियत है, वहाँ टैक्स एमनेस्टी क्यों नहीं दी जाती। वकील ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि ये मुआशी फ़ैसले होते हैं जो हुकूमत हालात को देख के करती है, और ये दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ऐसा होता रहता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, मैं पूरी फैमिली को पता होता है हमारे सरबराह की आमदन कितनी है और ख़र्चा कितना है। क्या ऐसे में तमाम फैमिली के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। मैं वकीलों को थोड़ा रेस्क्यू कर रहा हूँ। चीफ जस्टिस ने कहा, वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान ने एक लिस्ट जमा कराई थी। लिस्ट में बताया गया था कि 2019 में उस वक्त की हुकूमत ने नैब तरमीम की थी। मखदूम अली खान के मुताबिक वो तरमीम करें तो गलत, अगर PTI करे तो ठीक। वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि 2019 की तरमीम पर बाद में मैं बात करूंगा। नैब तरमीम के बाद एहतसाब अदालतों से तमाम रेफरेंस वापस हो गए हैं। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि एमनेस्टी जारी करके यही काम करें तो ठीक कैसे हो गया। उस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि एमनेस्टी मुख्तलिफ चीज़ है, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एमनेस्टी इंतज़ामी फ़ैसला है। जस्टिस ने कहा कि एमनेस्टी इंतज़ामी फ़ैसला है जबकि तरमीम पार्लियामेंट का फ़ैसला है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि एमनेस्टी से फ़ौजदारी कार्रवाई ख़त्म नहीं होती। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा, आप कहना चाहते हैं कि हुकूमत जुर्म ख़त्म कर सकती है लेकिन पार्लियामेंट नहीं। जबकि जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि रज़ाकराना रकम वापसी से अरबों की जायदाद 10 करोड़ में जायज़ हो जाती है। वकील ख्वाजा हारिस ने कहा, रज़ाकराना रकम वापसी पर अमल दरामद सुप्रीम कोर्ट ने रोक रखा है। रज़ाकराना रकम वापसी और प्ली बार्गेन की रकम का तयन चेयरमैन नैब करता है। अतर मिनल्ला ने इस्तफसार किया कि तमाम मुकदमात मुतल्लिका फोरम पर चले जाएँ तो कोई इतराज़ है, जिस पर ख्वाजा हारिस का कहना था कि नैब तरमीम कलअदम किए बगैर मुकदमात मुंतकिल नहीं हो सकते। उसके बाद फिर जो जाली अकाउंट्स केस की बात हुई तो चीफ जस्टिस ने कहा, हो सकता है जाली अकाउंट्स केस की अपील हमारे पास है, किसी के हकूक़ मुतासर हो सकते हैं, केस पर बात ना करें, हमें बता दें तरमीम में गैर आइनी क्या था। अब चूँकि जाली अकाउंट्स केस सीधा केस है, और यही वजह है कि आसिफ जरदारी ने बतौर सदर के भी उन्होंने उसमें से इस्तिस्ना ली है, अपने बरीयत की दरख्वास्त नहीं दी, चूँकि वो केसेस ऐसे हैं। यही वजह है कि जो इसके ऊपर मामला आगे न चल पाया। बहरहाल इमरान खान के दलाइल शुरू हुए तो इमरान खान ने जो चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, क्या आप हमें सुन सकते हैं, क्या आप इस केस से मुतल्लिक़ कुछ कहना चाहते हैं। तो इमरान खान ने कहा, जी मैं आपको सुन सकता हूँ और मैं दलाइल देना चाहता हूँ। इमरान खान ने चीफ जस्टिस से मुकालमा करते हुए कहा कि मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई,
آپ نے لکھا میں نے گزشتہ سماعت پر سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کی، مجھے سمجھ نہیں ہے میں کون سی سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کی میں نے۔ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں ہے کون سی میں نے سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کی ہے جس کا ذکر کیا گیا۔ بانی پی ٹی اے نے انگریزی میں بات کر رہے تھے، جس پر چیف جسٹس نے کہا آپ اردو میں بات کریں تو بہت ہوگا، جس پر عمران خان نے کہا مجھے تکلیف ہوئی، کہا گیا میں غیر ذمہ دار کریکٹر ہوں، کہا گیا میں غیر ذمہ دار کریکٹر ہوں جس کے باعث براہ راست نشر نہیں کیا جائے گا۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا جج اپنے فیصلے کی وضاحت نہیں دیا کرتے، آپ نظر ثانی دائر کر سکتے ہیں۔ عمران خان نے دلائل کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ میں نیب ترمیم کیس میں حکومتی اپیل کی مخالفت کرتا ہوں، جس پر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے کہا آپ اپنے کیس پر رہیں۔ عمران خان نے کہا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ ترمیم ہوئی تو میرا نقصان ہوگا، مجھے 14 سال کی قید ہو گئی کہ میں نے توشہ خانہ تحفے کی قیمت کم لگائی، 2.25 کروڑ روپے کی میری گھڑی 3 ارب روپے میں دکھائی گئی۔ عمران خان نے کہا کہ حکومت اور اپوزیشن میں چیئرمین نیب پر اتفاق نہیں ہوتا تو تھرڈ امپائر تعینات کرتا ہے، میں کہتا ہوں نیب کا چیئرمین سپریم کورٹ تعینات کرے۔ عمران خان نے کہا نیب اس کے بعد تھرڈ امپائر کے ماتحت ہی رہتا ہے، نیب ہمارے دور میں بھی ہمارے ماتحت نہیں تھا۔ اور وہ جو بار بار بات کی جا رہی تھی سیاسی انتقام کی عمران خان کے دور میں، تو عمران خان نے کہا ہمارے دور میں نیب ہمارے ماتحت نہیں تھا۔ عمران خان نے کہا برطانیہ میں جمہوری اخلاقیات قانون کی بالادستی احتساب پر ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے استفسار کیا کہ کیا آپ کہتے ہیں پارلیمنٹ ترمیم کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، جس پر عمران خان نے کہا کہ فارم 47 والی پارلیمنٹ ترمیم نہیں کر سکتی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا آپ پھر اسی طرف جا رہے ہیں جو کیسز زیر التوا ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب ان ترمیم کو کردم کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی، آپ نے میرا نوٹ نہیں پڑھا، شاید نیب سے متعلق آپ کے بیان کے بعد کیا باقی رہ گیا۔ عمران خان آپ کا نیب پر کیا اعتبار رہے گا، اس پر عمران خان نے کہا میرے ساتھ 5 روز میں نیب نے جو کیا اس کے بعد کیا اعتبار ہوگا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ جیل میں جا کر تو مزید میچیورٹی آئی ہے، عمران خان کو کہا کہ جیل میں جا کے مزید میچیورٹی آئی ہے۔ عمران خان نے کہا 27 سال قبل بھی نظام کا یہی حال تھا جس کے باعث میں سیاست میں آیا تھا، غریب ملکوں کے 7,000 ارب ڈالر باہر پڑے ہیں، اس کو روکنا ہوگا۔ عمران خان نے کہا میں اس وقت نیب کو بھگت رہا ہوں، نیب کو بہتر ہونا چاہیے، کرپشن کے خلاف ایک مخصوص ادارے کی ضرورت ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی کا معاملہ بھی یاد کریں۔ عمران خان نے کہا میں جیل میں ہی ہوں، نیب ترمیم بحال ہونے سے میری تو آسانی ہو جائے گی لیکن ملک کا دیوالیہ ہو جائے گا، دبئی لیکس میں بھی نام آ چکے ہیں، پیسے ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ عمران خان آپ کی باتیں مجھے بھی خوف زدہ کر رہی ہیں، حالات اتنے خطرناک ہیں تو ساتھی سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھ کر حل کریں، جب آگ لگی ہو تو نہیں دیکھتے کہ پاک ہے یا ناپاک، پانی پہلے آپ آگ کو بجھائیں، کہ جب آگ لگی ہو تو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ جو پانی ہے وہ پاک ہے یا ناپاک ہے، پہلے آگ کو بجھایا جاتا ہے۔ عمران خان نے کہا بھارت میں کیجریوال کو آزاد کر کے سزا معطل کر کے انتخابات لڑنے دیا گیا، مجھے 5 دنوں میں انتخابات سے پہلے 5 دنوں میں سزائیں دے کر انتخابات سے باہر کیا گیا، کس آگ کی بات کرتے ہیں؟ جسٹس جمال نے استفسار کیا تو سیاسی نظام کس نے بنانا تھا؟ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ بدقسمتی سے آپ جیل میں ہیں، آپ سے لوگوں کی امیدیں ہیں، جس پر عمران خان نے کہا کہ میں دل سے بات کروں تو ہم سب آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، پاکستان میں غیر اعلانیہ مارشل لا لگا ہوا ہے، جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کچھ بھی ہو گیا تو ہمیں شکوہ آپ سے ہوگا، ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ عمران خان نے سائفر کیس کا حوالہ دینا چاہا مگر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے روک دیا اور کہا کہ سائفر کیس میں شاید اپیل ہمارے سامنے ہے، جس پر عمران خان نے کہا میں زیر التوا کیس کی بات نہیں کر رہا، جس پر چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے کہا ہمارا یہی خدشہ تھا کہ زیر التوا کیس پر آپ بات نہ کریں۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے استفسار کیا کہ آپ نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کر کیوں نیب بل کی مخالفت نہیں کی، جس پر عمران خان نے کہا یہی وجہ بتانا چاہتا ہوں کہ حالات ایسے بن گئے تھے، شرح نمود 6.2 پر تھی، حکومت سازش کے تحت گرا دی گئی، پارلیمنٹ جا کر اسی سازشی حکومت کو جواب نہیں دے سکتا تھا۔ چیف جسٹس نے ریمارک کیا خان صاحب آپ 2 مختلف باتیں کہہ رہے ہیں، ایک طرف آپ احتساب کی بات کر رہے ہیں تو دوسری طرف ایمنسٹی دیتے ہیں، جس پر عمران خان نے کہا ہم نے حکومت میں آ کر بلیک اکانومی کو مین اسٹریم میں لانے کے لیے ایمنسٹی دی۔ چیف جسٹس نے کہا پارلیمنٹ میں بیٹھ کر مسائل حل کریں، ملک کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی باتیں نہ کی جائیں لیکن جب تک آپ ان کے ساتھ مل نہیں بیٹھیں گے۔ فاروق اچنائک صاحب کو روسٹرم پہ بلایا اور کہا کہ یہ بھی آپ کے پارلیمنٹیرین ہیں، ان کے ساتھ بیٹھیں۔ فاروق اچنائک نے کہا ہمارے دروازے کھلے ہیں، ان کے دروازے تو بڑے عرصے سے کھلے ہیں۔ بہرحال عمران خان نے اس بات پر فیصلہ محفوظ کر لیا کہ وہ مذاکرات کریں گے یا نہیں کریں گے، اور عدالت نے نیب ترمیم سے متعلق جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر لیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔